बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 4 जून है, 2026 है। जायचे में जो सियारगान हैं उनके ऊपर भी बात इंशाल्लाह करेंगे और उसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान में मौजूदा हुकूमत जो काम करने की कोशिश कर रही है उसके सितारे किधर हैं, इमरान खान साहब के जायचे के सितारे किधर हैं। और कल भी हमने वीडियो में ज़िक्र किया, आज भी करेंगे, लेकिन आज हमने थोड़ा और जायचे पे काम किया है, तो इस इल्म के बारे में जो बातें समझ आई वो भी बयान करेंगे। दोस्तों, एक बात मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ, अलीम ज़ात अल्लाह की है। हमारा ये अंदाज़ों का इल्म है जो सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। लिहाजा जो बात हम करेंगे वो हम अपने अंदाज़े से, अपनी सोच समझ से करेंगे। देखिए दोस्तों, इस वक्त जायचे में आज शाम 5 बजे, जो ही शाम के 5 बजे के बाद का वक्त शुरू होगा तो चाँद जो है ये बुर्ज दिलों में पहुंच जाएगा। अब जब बुर्ज दिलों में चाँद पहुंचेगा दोस्तों, तो इसकी ताकतवर तरीन नज़र, इंतहाई पॉजिटिव नज़र ज़ुहल के साथ कायम होगी। जायचे में ज़ुहल की और चाँद की आपस में नज़र बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है। इस वक्त में ये अहमियत, नज़र की अहमियत और ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करे। कल के दिन में आप ये देखेंगे, जो ही बुर्ज दिलों में बैठ के चाँद प्लूटो के साथ किरान करेगा और उसके बाद ज़ुहल को नाज़र होगा, नेपच्यून को नाज़र होगा, शम्स और यूरनस को भी नाज़र होगा। तो अब वो बातें सामने आएंगी जो बहुत गहरी होंगी। और समझाने के लिए दोस्तों, बताने के लिए मैंने अर्ज़ किया था कि पहाड़ों की तरफ से तब्दीली आएगी। ये बात मैंने सितंबर अक्टूबर में की थी पिछले साल, आपको याद होगा। आज वहाँ इलेक्शंस हैं, वहाँ पे इलेक्शन शुरू हो चुके हैं। अब आप देखिए वहाँ की जो लोग हैं वो क्या हैं और क्या बात कर रहे हैं। और यहाँ मैं अब आपको समझाने के लिए एक बात अर्ज करूँ कि पहाड़ों को जब आप गौर से देखते हैं, वहाँ पे जो पौधे उगते हैं दोस्तों, या जड़ी बूटियाँ उगती हैं, वो बहुत कीमती होती हैं। तिब में भी वो बहुत कीमती होती हैं। अब वो कीमती क्यों होती हैं? कीमती उसके होने की सबसे बड़ी दलील ये है कि वो हमवार जगह पे नहीं होती, वो गैर हमवार जगह होती है। दूसरी बात, उनको खुश्क साली भी बर्दाश्त करना पड़ती है, ज़्यादा बारिश भी बर्दाश्त करना पड़ती है, सर्दी भी ज़्यादा बर्दाश्त करना पड़ती है, गर्मी भी ज़्यादा बर्दाश्त करना पड़ती है। तो ये उस इलाके के मैं आपको जड़ी बूटियों की और पौधों की बात बता रहा हूँ। इसी तरह दोस्तों, जिस खत्ते में जो लोग रह रहे होते हैं उनकी सोच समझ उस खत्ते के रहने वाले बहुत अरसे से लोगों के एक जैसी होती है। अब ये जो हौसलामंद लोग हैं, ये जो गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं, आप देखेंगे क्योंकि यहाँ पे जो लोग पहाड़ों के पास रहेंगे जहाँ से हवा चलेगी, वो आपको हौसलामंद लोग मिलेंगे। और याद रखिएगा, पाकिस्तान के जायचे के 11वें खाने में प्लूटो और चाँद, आज प्लूटो पहले से यहाँ आया हुआ है, चाँद अब यहाँ आएगा और आने वाले कई साल प्लूटो यहीं बैठा रहेगा और इसकी साथ नज़ात नेपच्यून के साथ और यूरनस के साथ चलती रहेंगी। अब जो सूरत हाल होगी दोस्तों, वो पहले वाली नहीं होगी। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सितारे ऐलान कर चुके हैं मुल्क में एक तब्दीली की बात अब आई। अब मैं यहाँ जो इस वक्त जायचे में जो मरीख का मकाम है दोस्तों, मरीख की जो नहस नज़र है वो यहाँ पे चाँद के साथ होगी। चाँद जो ही प्लूटो को किरान करके आगे जाएगा तो मरीख की और चाँद की नहस असरात का, नहस नज़र का असर आएगा। तो थोड़ा लड़ाई झगड़े की सिमत में बातें जाएंगी। ये आपको आने वाले 1-2 दिनों में बात सामने आएगी। लेकिन अगर मरीख को बगौर पढ़ा जाए दोस्तों, तो मरीख इस वक्त साबित बुर्ज में है और खाकी बुर्ज में है। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि आतशी सितारा खाकी बुर्ज में अपनी ताकत खो देता है। तो यहाँ पे जो लोग हैं इस खित्ते के, उसके बारे में जो जायचा हमें बता रहा है कि उनकी अपनी राय है और साबित बुर्ज में चीज़ें एज़ इट इज़ रहती हैं, जैसी होती हैं वैसी रहती हैं, आप बदल नहीं सकते। साबित बुर्ज के वक्त में आप किसी को मिलने जाते हैं तो वो बंदा वहीं आपको मिलता है जहाँ आप उसे मिलने जा रहे थे। चाहे आप ज़िंदगी में पहली मर्तबा उससे मिलने जा रहे हैं, अगर साबित बुर्ज थ्रू है और उसका हाकम सितारा
ثابت برج میں ہے تو 100% آپ کو بندہ وہیں ملے گا۔ لہٰذا یہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں، یہ یاد رکھیے گا، پلوٹو کی، نیپچون کی اور یورنس کی یہ جو نظرات ہیں، یہ اس بات کی نشاندہی کر رہی ہیں کہ وہ اپنی بات پہ ڈٹے رہیں گے، کسی چیز کا کوئی اثر وہ قبول نہیں کریں گے۔ اس کی سب سے بڑی جو دلیلی بات ہے وہ یہ ہے کہ ذائچے میں اگر سیارگان پازیٹیو ہوں، آپس میں کمیونیکیشن ان کی پازیٹیو ہو، تو چیزیں ہمیشہ بہتر ہوتی ہیں۔ یاد رکھیے گا، اس میں صرف کل کے دن میں جو نیگیٹو کل شام میں نظر بنے گی یا کل رات میں بنے گی، وہ مریخ کی اور قمر کی بنے گی، لہذا تھوڑے بہت لڑائی جھگڑے کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ اب ذائچے کے حوالے سے جو اب آپ ہمیں پوچھتے ہیں کہ ذائچہ کس کا تکڑا ہے، میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ عمران خان صاحب کا ذائچہ پیدائش اس وقت بہت سٹرونگ ہے۔ پہلی دلیل یہ ہے کہ ان کے ذائچے کے اندر ان کا جو ستارہ ہے مشتری، زہرہ اور عطارد کے ساتھ ہے۔ زہرہ جو ہے یہ ان کے خانہ امید کا ستارہ ہے، کہ آپ کسی سے امید رکھتے ہیں کہ یہ کام ہوگا، تو ہم ذائچے کا 11واں خانہ دیکھتے ہیں کہ اس کی امید کیا کہہ رہی ہے۔ تو خان صاحب کے ذائچے میں یاد رکھیے گا برج میزان میں یہ اسی جگہ پہ پیدائشی طور پہ خان صاحب کے ذائچے میں زحل بیٹھا ہوا اور عطارد ساتھ ہے۔ اب عطارد مشتری کے ساتھ ہے اور زہرہ کے ساتھ ہے۔ مشتری اور عطارد جو ہیں یہ دونوں خان صاحب کے حال کے خانوں کے ستارے ہیں، لہٰذا مقدر کی جو یاوری ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ اب میں آپ کو اس کی دلیلی بات کرتا ہوں۔ موجودہ وہ لوگ جو عمران خان کے مخالفین ہیں، اس کے خلاف ہیں، ان کے ذائچے میں اگر غور سے پڑھا جائے تو شمس اور یورنس ان کے ذائچے میں نیگیٹو صورتحال میں نیس خانے میں چھٹے خانے میں آئے بیٹھے ہیں۔ تو سورج یہاں پہ اپنی طاقت کھو چکا ہے۔ چھٹے خانے میں جب کوئی بھی ستارہ آتا ہے، جب تک وہ کسی بادشاہت کے مقام پہ نہ ہو، اس کا اثر پازیٹیو نہیں ہوتا۔ لہذا سورج بھی یہاں کمزور ہے اور یہاں پہ یورنس بھی کمزور ہے۔ یہی دونوں ستارے ذائچے کے قانون کے مطابق عمران خان صاحب کے ذائچہ پیدائش میں اس وقت 7ویں خانے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ لہٰذا کمزوری حکومت کی ہے، کمزوری ان لوگوں کی ہے، مشکل وقت ان لوگوں کا ہے جو عمران خان کے مخالف ہے۔ خان صاحب کا ذائچہ پیدائش، اس کو اگر بتدریج پڑھتے رہیں، ماضی میں البتہ رہا کہ 14 فروری 2026 سے پہلے زحل ان کے ذائچے کے 4تھے خانے میں رہا، بڑا نیگیٹو نیا صورتحال تھی۔ اب نہیں ہے دوستو، اب تو زحل بھی انہیں طاقت دے رہا ہے، یورنس بھی انہیں طاقت دے رہا ہے، نیپچون بھی انہیں طاقت دے رہا ہے، اور شمس اور یونس بھی اس وقت بیٹھے ہوئے انہیں طاقت دے رہے ہیں۔ تو ذائچے کے قاعدے کلیے اور قواعد نجوم کے مطابق عمران خان صاحب بہت سٹرونگ آدمی ہیں۔ اور ابھی یہ جو دوستو یہ جو ستارے یہاں پہ اکٹھے ہو رہے ہیں، آج 4 جون کو زہرہ 19 درجے پہ پہنچ چکا ہے۔ زہرہ اور مشتری میں حد اتصال شروع ہو چکا ہے، 5 درجے کا فرق باقی ہے۔ لہٰذا یہ جیسے جیسے ستارہ آگے ٹریول کرے گا، عمران خان صاحب کے ذائچہ پیدائش میں جو ان کی امیدوں کی باتیں ہیں وہ پازیٹیو ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ چاند کا جو مقام ہے الیکشن والے دن، وہ برج حوت میں چاند ہوگا۔ برج حوت میں جو چاند ہوگا تو یہ حالت کران میں پڑھا جائے گا، لہٰذا خان صاحب کے ذائچہ پیدائش کے مطابق ان کے ذائچے میں 4 ستارے بہت سٹرونگ گنے جائیں گے، کیونکہ چاند اس وقت جہاں پہ ہوگا، چاند برج حوت میں ہوگا، اور چاند کے گھر میں مشتری بیٹھا ہوگا، مشتری گھر میں چاند بیٹھا ہوگا، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ زہرہ اپنے بادشاہت والے گھر کو ناظر ہوگا اور یہاں پہ چاند بیٹھا ہوگا۔ لہذا چیزیں ٹوٹل، ہمارا ذائچہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر حکومت ڈری نہ، فارم 47 کی حکومت نہ ڈری اور انہوں نے الیکشن کرا دیے، تو خان صاحب کا پلڑا بھاری ہوگا۔ یہ ذائچہ پیدائش کی باتیں ہیں، اور یہ دلیلی باتیں میں نے آپ کے ساتھ کی ہیں تاکہ آنے والے وقت میں اگر کوئی بھی شخص میری یہ ویڈیو دیکھتا ہے اور یہ 7 جون 2026 کے جو سیارگان جو میں نے بیان کیے ہیں، جس میں ویڈیوز کر رہے ہیں، کل بھی کی، آج بھی کر رہے ہیں، یہی نتائج انشاءاللہ آپ کو آنے والے وقت میں ملیں گے۔ اور صورتحال پہلے والی نہیں رہی، یاد رکھیے گا دوستو، پہلے صورتحال کچھ اور تھی، مریخ کا مقام کچھ اور تھا، اب مریخ کا مقام کچھ اور ہے۔
یہ جو موجودہ مریخ کا مقام ہے اس میں اس کے پاس طاقت نہیں ہے، جبکہ مریخ کے بالکل مد مقابل اگر برج ثور یا برج حمل کے مد مقابل دیکھیے تو ستارہ زہرہ کے برج جائیں گے۔ ستارہ زہرہ طاقتور مشتری کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، کران کے ساتھ جا رہا ہے، لہٰذا ذائچہ قواعد اور کلیے کے مطابق عمران خان صاحب گلگت بلتستان میں بڑی زیادہ کامیابی کے ساتھ آپ کو ان کے جو امیدوار ہیں وہ کامیاب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس سے آگے دوستو جیسے جیسے ستارے آگے جائیں گے انشاءاللہ ہم آگے بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دعائی پولیکیور آپ کے ارد گرد کوئی بھی آپ کا عزیز آپ خود بڑے عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، آپ کا نظام کمزور ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ایلوپیتھی دوائیوں کے جو آپ کے جسم پہ سائیڈ افیکٹ آ رہے ہیں ان سب کو دور کرنے کے لیے دنیا طب کی واحد دوائی پولیکیور آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ اسے آرڈر کر سکتے ہیں۔